अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं यूट्यूब पर द करण नाज शो। शुक्रगुजार हूँ आपकी कि आप मेरे चैनल पर तशरीफ़ लाए हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो छोटी सी गुजारिश है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बड़ी अफसोसनाक खबर, यकीनन वो पिछले 3 दिन से चल रही है। अब तो उसकी आखिरी रसूमात भी अदा कर दी गई हैं, लेकिन मैंने आज सोचा कि इस पर बात की जाए। बड़ा तकलीफ़ देह अमल हुआ जो उस लड़की ने किया। फिर उसके बाद जो चीज़ें सामने आ रही हैं वो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दे, और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ मेरी बात करने की ये कि इस अमल को हम जितना हो सकता है डिस्करेज करें, क्योंकि होता ये है कि जब इस तरह की चीज़ें होती हैं फिर उस पर बहुत ज़्यादा बात होती है। बात होने से ये होता है कि और लोगों को मोटिवेशन मिलती है और वो भी अपनी ज़िंदगियों का इसी तरह से ख़ात्मा कर लेते हैं। रहीम यार ख़ान की उस पुलिस इंस्पेक्टर की बात कर रही हूँ जो कि फोकल पर्सन थी, ट्रांसजेंडर्स फोर्स की इंचार्ज थी, 2 प्यारी मासूम नन्ही बेटियों की माँ थी, उसका अपना शौहर सब इंस्पेक्टर था, पुलिस में था। उसने खुदकुशी कर ली, अपनी जान ले ली। जान लेते हुए जिस तरह का नोट वो लिख कर गई है, जो कुछ उसने शीशे के ऊपर उसकी तहरीर मिली है, वो बहुत अजियतनाक है, वो बहुत तकलीफ़ देह है। उस लड़की ने अपनी उन 2 मासूम बेटियों का एहसास नहीं किया, उन 2 मासूम बेटियों का ख़याल नहीं किया, क्योंकि जब आप माँ बन जाते हैं, जब वालिदैन बन जाते हैं, तो फिर उसके बाद इंसान की अपनी ज़िंदगी नहीं रहती। कम से कम मैं ये कहती हूँ। हालांकि बहुत सारे लोग खड़े हो जाते हैं, बहुत सारे, माफ़ कीजिएगा, ये औरत मार्च वालियाँ और दीगर लोग खड़े हो जाते हैं कि जी आपकी अपनी भी कोई ज़िंदगी है, आपकी अपनी भी कोई ज़ात है, आपको अपनी ज़ात के लिए भी सोचना चाहिए। लेकिन जब आप माँ बन जाते हैं, जब आप वालिदैन बन जाते हैं, जब आप बाप बन जाते हैं, तो फिर आपकी ज़िंदगी का ऑटोमेटिकली सारा का सारा फोकस जो होता है ना, वो आपकी औलाद होती है। कोई भी इंसान अपने बारे में नहीं सोचता। मैं भी अगर बाहर जाती हूँ, शॉपिंग करने के लिए जाती हूँ, तो मुझे अपने लिए कोई चीज़ समझ नहीं आती। मेरा दिल चाहता है कि मैं ये भी अपनी बेटी के लिए ले लूँ, वो भी अपनी बेटी के लिए ख़रीद लूँ। तो माँ बाप को अल्लाह ताला ने ऐसा बनाया है। तो एक लड़की, एक खातून जो 2 बेटियों की माँ हो, जिसके आगे बेटियाँ हों, बेटे भी ना हों, बेटियाँ हों, जो ये सब कुछ सोच सकती है कि अगर मैं ना हुई और खुदा ना खास्ता मेरी बेटियों के साथ, अल्लाह ना करे, गॉड फॉरवर्ड, मेरी औलाद के साथ भी यही सारी चीज़ें हो रही हों, तो फिर कौन होगा, कौन देखने वाला होगा, कौन पूछने वाला होगा। और जिनके वालिदैन ये सब कुछ कर लेते हैं, ख़ुदकुशियाँ कर लेते हैं, अलहदगी इख्तियार कर लेते हैं, सेपरेशन की तरफ चले जाते हैं, उनके बच्चों को बहुत कुछ सहना पड़ता है। सेपरेशन में, तलाक में, खुला में, फिर भी आपको ये होता है कि आप जवाब देने वाले होते हैं या अपने आप को इतना स्ट्रॉन्ग कर लेते हैं। लेकिन जब खुदकुशियाँ कर लेते हैं तो बच्चों को बहुत सारे सवालों के जवाब देने पड़ते हैं। और वो मासूम बेटियाँ, उनकी मैंने तस्वीर देखी, बहुत छोटी बच्चियाँ हैं वो। शायद वो अभी अपनी नानी से कह रही होंगी कि मम्मा कहाँ हैं, वो चाह रही होंगी कि मम्मा से मिलें, मम्मा से मुलाकात कर लें। ऑब्वियसली वर्किंग वुमेन थी, तो मैं अंदाज़ा कर सकती हूँ कि वैसे ही वर्किंग वुमेन अपने बच्चों को थोड़ा सा ही टाइम देती हैं, क्योंकि उनकी ज़्यादातर जो उनकी ऑफिशियल जिम्मेदारियाँ होती हैं वो उस पर वक्त दे रही होती हैं, तो अपने बच्चों को बहुत थोड़ा सा टाइम देती हैं। और जो वर्किंग वुमेन होती हैं उनके अंदर अपना एक गिल्ट होता है कि वो अपने बच्चों को एक प्रॉपर टाइम नहीं दे पा रही। लेकिन उसके बावजूद भी इस खातून ने अपनी जान ले ली। यहाँ पर वो शख्स जो इसके साथ जो भी कुछ कर रहा था, जिसकी वजह से इसने अपनी जान लिया है, मैं तमाम लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ मेरी बात को माइंड ना कीजिएगा। उसने जो भी कुछ किया उसका गुनाह बहुत छोटा हो गया जो इस औरत ने खुद अपने साथ कर लिया। इस औरत ने अपने आप को अजियत पहुंचाई, जान से गई, अपनी बच्चियों की ज़िंदगी खुद अपने हाथ से जहन्नुम बना के गई। वो किस स्टेट ऑफ माइंड से बच्चियां गुजरेंगी, उनको किस तरह के सवालात के जवाब देने पड़ेंगे, जब वो अपनी एक ग्रोइंग एज में होंगी तब उनको किस किस तरह के लोगों के किस तरह के बिहेवियर्स को बर्दाश्त करना पड़ेगा। ग्रोइंग एज के बाद जब वो इस एज में पहुंच जाएंगी कि उनको समझ आने लगेगा, तब उनको किस तरह के तानों से गुजरना पड़ेगा। जब वो शादी हो जाएगी उनकी, जब वो अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में आएंगी, तब उनको क्या कुछ सहना पड़ेगा और इन सारी चीज़ों में कितनी मुश्किलात होंगी। शायद इस औरत ने कुछ भी नहीं सोचा। इस औरत ने सिर्फ ये सोचा कि वो शख्स जो इसके ऊपर जुल्म करता होगा, उसको अजियत पहुंचाता होगा, घरेलू नाचाकियों में लड़ाई झगड़े जो कुछ होते होंगे, बस उससे उसकी गुलू खुलासी हो जाए, उससे उसकी जान छूट जाए। अल्लाह के वास्ते आप तमाम लोगों से, जितने भी लोग मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं उन सब से रिक्वेस्ट करूँगी, इससे पहले भी जब भी कभी मैंने सुसाइड्स पर, ख़ुदकुशियों पर वीडियोस की हैं, हमेशा लोगों से ये गुजारिश की है कि प्लीज़ अपने आसपास के लोगों को देखें, ध्यान दें, उनकी गुफ्तगू सुने। अगर कहीं पर भी आपको कोई शख्स ऐसा दिखाई देता है जिसके जहन में 0.000% भी अगर इस तरह का कोई ख्याल
آپ کو لگتا ہے اس کی گفتگو سے کہ وہ ایسا سوچ رہا ہے کہ اگر اس کو موقع ملے تو وہ کسی بھی وقت کچھ کر سکتا ہے، تو پلیز اسے موٹیویٹ کریں زندگی کی طرف، اس کو سمجھانے کی کوشش کریں کہ اس کے اس بدترین عمل سے اس کی دنیاوی گلو خلاصی ہو جائے گی، آخرت میں تو ظاہر سی بات ہے کہ یہ جسم، یہ جان، یہ آپ کی اپنی تو نہیں ہے، یہ تو اللہ رب الجلال کی امانت ہے. تو جب آپ اس امانت کے ساتھ یہ سب کچھ کریں گے تو وہاں تو آپ کو عذاب بھگتنا ہی پڑے گا. تو اس زندگی کے معمولی سے عذاب سے بچنے کے لیے آپ تا قیامت اپنے اوپر ایک تو عذاب میں مبتلا اپنے آپ کو کر رہے ہوتے ہیں، پھر آپ سے ریلیٹڈ جو لوگ ہوتے ہیں ان کی جب تک کی زندگیاں ہیں وہ ایک اور مختلف عذاب میں زندگی گزار رہے ہوتے ہیں. اللہ جانتا ہے کہ اس عورت نے کیا ایسی ریزنز بنی، کیا ایسی وجوہات بنی کہ اس نے سوچا کہ اس کی زندگی کا خاتمہ کر لیا جائے، اور اس نے یہ کر لیا. اب ذرا میں تھوڑا سا اس آدمی کی بھی بات کر لیتی ہوں کہ جس کی وجہ سے اس عورت کو، ایک ماں کو، اپنی بیٹیوں کو چھوڑ کر یہ سوچنا پڑ گیا کہ میں مر جاؤں تو اچھا ہے. کس قسم کے مرد اور کس قسم کے یہ لوگ ہیں، کس قسم کے لوگ ہیں. ایک عورت جو اپنا گھر بار چھوڑ کر آپ کے لیے آتی ہے آپ کے گھر میں، اس کے ساتھ ایسا عمل کہ وہ اپنی جان لے لے. مرد کو تو اللہ تعالیٰ نے بردبار بنایا ہے، مرد کو تو اللہ تعالیٰ نے زیادہ فہم و فراست والا بنایا ہے. اسی وجہ سے اتنا بڑا اختیار، طلاق کا اختیار اسی لیے مرد کے ہاتھ میں دیا ہے کہ وہ جذباتی نہیں ہوتا، وہ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت رکھتا ہے، وہ معاملہ فہم ہوتا ہے. تو اگر عورت کہیں پر جذباتی ہو رہی ہے، اگر جھگڑے ہو رہے ہیں، اگر مسائل ہو رہے ہیں، تو مرد اپنی وہ ایک میل ڈومینیٹنگ قسم کی فطرت سے نکل کر اگر اپنی اولاد کے لیے معاملے کو سلجھانے کی، سمجھانے کی کوشش کرے تو کیا ہی اچھا ہو. کتنے گھر آباد رہیں، کتنے لوگ مسائل سے اور مصیبتوں سے دور رہیں. پھر اس وجہ سے مجبوری ہوتی ہے کہ پھر بہت ساری عورتیں کھڑی ہوتی ہیں اور وہ پھر بیویوں کو ان کے شوہروں کے خلاف یہ والے معاملات اور یہ والی چیزیں دیکھ کر رہی ہوتی ہیں. میں ان والدین سے بھی گزارش کروں گی کہ خدا کے لیے آپ کی بیٹیاں اگر اس طرح کے جہنموں میں پڑی ہوئی ہیں، اور کوئی بھی اولاد اپنے ماں باپ سے چھپاتا نہیں ہے، وہ کسی نہ کسی طریقے سے، اور ماں باپ ایسے ہوتے ہیں ان کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ بیٹی مشکل میں ہے، بیٹی پریشانی میں، اس کا چہرہ بولتا ہے. اگر وہ خود اپنے منہ سے نہیں بولتی، اپنے لفظوں سے بیان نہیں کرتی، تو اس کا چہرہ بولتا ہے. اس کی حرکات و سکنات آپ کو بتاتی ہیں کہ وہ کتنی خوش ہے، کتنی زبردست لائف گزار رہی ہے. تو خدارا ایسے کسی جانور نما، درندے نما شخص کے ساتھ اپنی بیٹی کو ساری زندگی باندھے رکھنے کے کہ اس کے اوپر طلاق کا دھبا نہ لگ جائے، اس سے بہت بہتر ہے کہ آپ اس کی زندگی بچا لیں، اس کی اولاد کی زندگی بچا لیں، اس کو علیحدگی کی طرف لے جائیں ایسے درندے نما آدمی کے ساتھ رہنے کے بجائے. حکومت وقت سے بھی گزارش کروں گی کہ ایسا درندہ جس کی وجہ سے ایک عورت کی جان چلی گئی، خدا کے لیے اس کے اوپر پراپر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، معاملات سامنے آنے چاہیے، اور ایسے درندے کو سزا ہونی چاہیے، بدترین سزا ہونی چاہیے، تاکہ وہ تمام عورتیں جو بیچاری اپنے گھروں میں ظلم برداشت کر رہی ہیں، اور اللہ کا شکر ہے کہ ظلم برداشت کر رہی ہیں لیکن اتنے ایکسٹریم لیول پر نہیں جا رہی کہ اپنی جانیں ہی لے لیں، ان تمام عورتوں کو کچھ حوصلہ ملے. اور ایسے تمام بدبخت درندے نما، حیوان نما آدمی جو عورتوں کے ساتھ اس طرح کے معاملات کر رہے ہوتے ہیں، جو ان کو اذیت پہنچا رہے ہوتے ہیں، جو ان کو مستقل تکلیف میں مبتلا رکھتے ہیں، جو ان کو اپنی باندی غلام سمجھ رہے ہوتے ہیں، جو سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ میری پراپرٹی ہے، میں اس کو ماروں، پیٹوں، کاٹوں، اذیت پہنچاؤں، جو بھی کچھ کروں، اس نے رہنا تو میرے انڈر میں ہی ہے. تو ان آدمیوں کو ذرا یہ پتہ چلے کہ جو آپ کے ساتھ ایک عورت رہ رہی ہے وہ ایک جیتی جاگتی آپ ہی کی طرح کی احساسات رکھنے والی، آپ ہی کی طرح سوچنے والی ایک انسان ہے، جس کو آپ کے محبت کی، آپ کے خلوص کی، آپ کی کیئر کی ضرورت ہے، نہ کہ آپ کی ایک مردانہ اور میل ڈومینیٹنگ ٹائپ کی آپ کی ایک شخصیت کی کہ آپ اسے ماریں، پیٹیں، اتنی اذیت پہنچائیں کہ وہ یا تو اپنی زندگی میں ہی بیچاری اذیت میں ہو کے بیماریاں لے اپنے اوپر اور پھر وہ جان سے چلی جائے، یا پھر اس طرح سے ایک ینگ لڑکی، 2 معصوم ننھی بیٹیوں کی ماں، وہ اپنی جان لے لے. بہرحال جی، ہر حال میں خودکشی ہر حال میں حرام ہے، ہر حال میں جائز نہیں ہے، کسی طور پر بھی اس طرح سے اپنی جان نہیں لی جا سکتی. تو آپ جتنے بھی لوگ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، لاسٹلی میں پھر ان سے ریکویسٹ کروں گی کہ پلیز اپنے آس پاس لوگوں کو دیکھیں. اگر کوئی سوچتا ہے، اگر کسی کو آپ کو دیکھ کے لگتا ہے کہ یہ کسی بھی وقت ایکسٹریم لیول پہ جا سکتا ہے، تو جو سائیکالوجسٹ ہوتے ہیں، ماہر نفسیات ہوتے ہیں، وہ خود کہتے ہیں کہ ایسے لوگوں کو موٹیویٹ کرنے میں یہ کچھ 10 سیکنڈ 15 سیکنڈ کے خیالات ہوتے ہیں جو آپ کو ایک دم اس طرف لے کے جاتے ہیں.
اگر کوئی ان کو موٹیویٹ کرتا رہے, اگر کوئی ان کو بتاتا رہے, تو وہ اپنی جان لینے, آبویسلی ہر انسان مرنے سے ڈرتا ہے, ہر انسان مرنے سے ڈرتا ہے. تو جب آپ اس کو موٹیویٹ کرتے ہیں تو وہ ایسے ایکسٹریم لیول پر جانے کے بجائے رک جاتا ہے. آپ کے حصے میں ایک نیکی بھی آ سکتی ہے اور کسی کی جان بھی بچ سکتی ہے. پلیز اپنے آس پاس والوں کو دیکھیں, خیال کریں, اور وہ تمام لوگ جو ایسا کچھ سوچ رہے ہیں وہ اپنے بارے میں نہ سوچیں, اپنے آس پاس کے لوگوں کے بارے میں سوچیں کہ آپ کے اس ایک بدترین عمل کی وجہ سے آپ کے جتنے بھی ریلیشنز ہیں جو آپ کے قریبی ہیں, جو آپ سے منسوب ہیں, ان کی زندگی جہنم بن جائے گی. اپنا کمنٹ ضرور دیجیے گا تاکہ آپ کی رائے کا مجھے پتہ چل سکے. اللہ نے کے بعد.